बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद टॉक्स पार्ट 2 होने जा रहा है मंगल को, मगर अभी भी अनसर्टेनिटी है, बेयकीनी की सूरत हाल है। क्या क्या हो रहा है इस्लामाबाद में और पूरी दुनिया की तवज्जो इस्लामाबाद पर क्यों है, तमाम तर अपडेट्स इस वीडियो में, इस व्लॉग में। और अगर किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर दें, मेहरबानी आपका सिर्फ एक क्लिक करना है और शेयर भी कीजिएगा अगर पसंद आए और कमेंट्स भी कीजिएगा। डोनाल्ड ट्रंप का ये कहना है कि उनकी टीम यानी जेडी वेंस इस्लामाबाद पहुंच रही है, बल्कि इस्लामाबाद पहुंच गई है टीम थोड़ी देर पहले। मगर दूसरी जानिब जिससे मुज़ाकरात करने हैं वो है ईरान। ईरान अभी तक नाला है, इनकारी है, इस्लामाबाद नहीं आना चाहता, टास्क में शिरकत नहीं करना चाहता। कॉन्फ्लिक्टिंग किस्म की, मुतज़ाद किस्म की जो हैं स्टेटमेंट्स आ रही हैं ईरान की जानिब से कि शिरकत नहीं करेंगे और कह रहे हैं कि करेंगे, मगर देखना है कि अल्लाह सब मंगल की वो आते हैं या नहीं। तो इस हवाले से उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उनका कहना है कि अमेरिका की जानिब से ईरान का जो कार्गो शिप है उसे कब्ज़े में लिया गया, उसके ऊपर हमला किया गया है, जो कि चीन से सामान लेके ईरान आ रहा था। जिसके बाद उनका ये कहना है कि जब तक स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ की नाकाबंदी अमेरिका ख़त्म नहीं करता, नेवल ब्लॉकेट ख़त्म नहीं करता, अमेरिका पीछे नहीं हटता, उस वक्त तक वो मुज़ाकरात में शिरकत नहीं करेंगे। ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेयर है जिसे CBM कहा जाता है। इसके बाद इत्तलात के मुताबिक ईरान ने कुछ प्रोजेक्टाइल्स ईरानी जो हुदूद में कायम नेवल ब्लॉकेड है अमेरिका का, उनके शिप्स के ऊपर और उनके मरीज़ के ऊपर किया है। इसके हवाले से तफसीलात से आपको आगाह करेंगे कि क्या क्या वहाँ पर मौजूद है। अब कशीदगी बहुत बढ़ गई है, मगर ट्रंप बज़िद हैं कि उन्होंने इस्लामाबाद में टॉक्स करने हैं। अब टॉक्स होंगे या नहीं, इस हवाले से अब देखना है, चंद घंटे इम्पोर्टेंट हैं। आज अपडेट यह है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स जनरल आसिम मुनीर ने प्रेसिडेंट ट्रंप से टेलीफोनिक रब्ता किया है, उन्हें आगाह किया है मौजूदा सूरत हाल से और उनसे रिक्वेस्ट की है, ये ख़बर ज़राए से आई है कि वो अपना नेवल ब्लॉकेड है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ पे, उसे ख़त्म कर दें। जिस पर अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने यकीन दहानी करवाई है और वादा किया है कि ही विल सीरियसली कंसिडर फील्ड मार्शल रिक्वेस्ट। अब देखना है कि वो मतलब कंसिडरेशन यही है कि वो अपना नेवल ब्लॉकेट ख़त्म करके जो उनके शिप्स हैं वो उन्हें पीछे हटा देंगे, मरीन्स को पीछे हटा देंगे। इस हवाले से आज प्राइम मिनिस्टर ने अपने कॉन्फिडेंस जो फेडरल मिनिस्टर इंटीरियर और दीगर लोग हैं उनसे मुशावरत भी की है, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर से। और जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं मोहसिन नकवी, उन्होंने आज मुख्तलिफ 2 मुलाकातें की हैं अलहदा, और वो जो अमेरिकन चार्ज दी अफेयर हैं, एक्टिंग एम्बेसडर हैं निताली बेकर, उनसे मुलाकात की है। और थोड़ी देर बाद ईरानियन एम्बेसडर हैं रज़ा अमीर मुक़द्दम, उनसे भी मुलाकात की है और उनसे मौजूदा सूरत हाल के ऊपर जो पार्ट 2 इस्लामाबाद टॉक्स होने जा रहे हैं उस हवाले से तफसीली गुफ्तगू की है और उनसे रिक्वेस्ट की है कि वो इसमें शिरकत करें, क्योंकि अमेरिकन डेलीगेशन इस्लामाबाद पहुंच चुका है। जिसके बाद उन्होंने उनका जो मैसेज है वो प्राइम मिनिस्टर को भी पहुंचाया है। और अमीरी जो मुक़द्दम हैं ईरानियन एम्बेसडर, वो मसूद पेज़ेश्कियान और ईरान के जो स्पीकर हैं बाकिर गालिबाफ और अब्बास अरागची फॉरेन मिनिस्टर, उनको भी उन्होंने मैसेज पहुंचाया है। दूसरी जानिब अपडेट यह है कि तकरीबन 6 जहाज़ पर मुश्तमिल जो एक कार्गो जो बताया जा है C-10 तैयारे थे, जिन्हें पाकिस्तान में C-130 भी होते हैं, वो जदीद तरीन कम्युनिकेशन इक्विपमेंट्स, वेपन्स, सिक्योरिटी आलात और जेडी वेंस और स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर का जो मोटरकैड है वो इस्लामाबाद पहुंचा दिया है। इस्लामाबाद में तकरीबन 20,000 से ज़ायद जो सिक्योरिटी एहलकार हैं वो तैनात हैं। इस्लामाबाद और रावलपिंडी की सिक्योरिटी पाक फ़ौज के सुपुर्द है। रेंजर्स, FC, पंजाब पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस यहाँ पर मौजूद है। सख्त तरीन इक़दाम किए गए हैं, यूनिवर्सिटीज़ बंद हैं, ऑफिसेज़ वर्क फ्राम होम हैं। और अभी थोड़ी देर पहले मैंने देखा कि मार्केट्स वगैरह जो है पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस बंद करवा रही थी सिक्योरिटी कंसर्न्स की वजह से, क्योंकि जो तैयारा है जेडी वेंस का और अमेरिकन जो डेलीगेशन आ रहा है वो इस्लामाबाद पहुंच गया है। जिसके बाद सिक्योरिटी हाई अलर्ट है, रेड जोन की जाने वाले तमाम रास्ते बंद हैं।
کشمیر ہائی وے، ایکسپریس ہائی وے، جناح ایونیو سب بند ہیں، اور اس کے لیے انتظار اب کیا جا رہا ہے کہ کیا صورتحال ہوگی۔ تو یہ تھی اسلام آباد کے اندر کی صورتحال۔ پارٹ 1 جو اسلام آباد ٹاکس ہوئے تھے وہ 11 اور 12 اپریل کو اسلام آباد میں ہوئے تھے، ہفتہ اتوار، جو کہ 21 گھنٹے تک جاری رہنے کے بعد اس میں تعطل پیدا ہو گیا تھا اور انکنکلوسیو ختم ہو گئی تھی، جس کے بعد جے ڈی وینس اور امریکی وقت پاکستان سے واپس چلا گیا تھا۔ اس کے بعد پاکستان نے ثالثی کی کافی کوششیں کی ہیں، اور اب ثالثی کی کوششیں اتنا رنگ لے کے آئی ہیں کہ پاکستان کا ڈیلیگیشن تہران گیا، انہیں راضی کیا مذاکرات کے اوپر، مگر نیول بلاکیڈ جو ہرمز میں ہے وہ آڑے آ گیا ہے، اور امید کی جا رہی ہے کہ منگل کی صبح جو ایرانی ڈیلیگیشن ہے وہ اسلام آباد پہنچ سکتا ہے، اور منگل کی صبح ہی یہ مذاکرات شروع ہوں گے۔ اب دیکھنا ہے کب تک جائیں گے، اور جب یہ مذاکرات کمپلیٹ ہوں گے، امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگر سیز فائر ہوتا ہے تو اس کے اوپر دستخط کرنے کے لیے پریزیڈنٹ ٹرمپ خود آئیں گے۔ سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے، مگر ایک ہی وقت میں وائس پریزیڈنٹ اور پریزیڈنٹ نہیں رہ سکتے، اور اگر کنکلوژن ہوتا ہے، سیز فائر ایگریمنٹ ہوتا ہے، تو جے ڈی وینس کو واپس جانا ہوگا اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کچھ گھنٹوں کے لیے پاکستان آ سکتے ہیں۔ اب کہنا ہے ہم ہرمز کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ آبنائے ہرمز، اسٹریٹ آف ہرمز، یہ تقریباً 32 جو بتایا جائے کلومیٹر ہے، اور جس میں سے یہ ایرانی حدود کے اندر ہے، اور ایرانین ٹیریٹوریل واٹرز میں آتا ہے۔ انٹرنیشنل جو قوانین ہیں اس کے اوپر لاگو نہیں ہوتے، اس کی کیلکولیشنز میں نہیں جانا چاہتا، مگر نیول بلاکیڈ اس وقت امریکہ نے لگایا جب اسلام آباد میں ٹاکس ہو رہے تھے 11 اور 12 اپریل کو، اور یہاں پر تمام ایرانی ڈیلیگیشن موجود تھا۔ اس وقت امریکن فورسز نے 5000 مرینز، 12 جو ڈسٹرائرز ہیں، 2 شپس، B-52 طیارے، اور ابراہم لنکن جو ایئر کرافٹ کیریئر ہے وہ وہاں پر پہنچا دیا، اور وہاں پر جو ایرانین ناکہ بندی ختم کر کے امریکن نیول ناکہ بندی لگا دی، اور بلاکیڈ ہو گیا، جس کے بعد ایرانی پورٹ سے اور ایرانی پورٹ تک جتنے بھی شپس تھے اس کے آنے جانے کے اوپر پابندی عائد کر دی۔ یہ معاملہ ہے۔ اب کیا ہوگا؟ اب اگر یہاں پر دوبارہ جنگ شروع ہوتی ہے سیز فائر کے بعد، جو کہ منگل کی صبح 21 اپریل کو ختم ہو رہا ہے، ایکسٹینشن نہیں ہوتا اور پیس ایگریمنٹ نہیں ہوتا، تو امریکن فورسز وہاں سے جو مرینز 5000 موجود ہیں اور بہت سے طیارے موجود ہیں، وہاں سے وہ بمباری کر سکتے ہیں اور ایران کو صفحہ ہستی سے مٹا سکتے ہیں، جیسے امریکہ نے پریزیڈنٹ نے کہا تھا کہ سیویلائزیشن ختم کر دیں گے۔ دوسری جانب اگر ہم دیکھیں ایرانی پرسپیکٹو سے، تو ایرانی پرسپیکٹو سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ بالکل عین ایرانی فورسز اور IRGC کے نشانے کے اوپر ہے نیول کی بلاکیڈ۔ امریکن 5000 مرینز، 12 ڈسٹرائر، 2 شپس، ایئر کرافٹ کیریئر اور جہاز اور دیگر چیزیں، وہ وہاں پر انہیں اتنی زیادہ موجود ہیں ان کے پاس کمک اور سائبر جو اسسٹنس ہیں ایران اور رشیا کی جانب سے، کہ وہ آرام سے ایرانین بلاکیڈ ختم کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب صورتحال میں نے آپ کو بتائی، اب بتانا چاہ رہا ہوں۔ ایک ہے ڈیگو گارشیا، ایک نیول بیس ہے جو کہ امریکہ کا اور برٹش کا ہے، وہاں سے امریکن جو وہاں پر بیس ہے اور وہاں سے وہ بآسانی ری فیولنگ کر کے نشانہ بنا سکتا ہے ایران کو، مگر وہ کس صورتحال، اگر امریکن ہم پرسپیکٹو کو چھوڑیں، ایرانی پرسپیکٹو کو دیکھیں، تو ایران نے تقریباً 10 مارچ کو وہاں پر ایک میزائل حملہ کیا تھا، اور وہ 4000 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، جبکہ ایران نے اس کی تردید کی تھی کہ صرف ایران کے پاس 2000 کلومیٹر تک اپنے ہدف کو نشانہ بنانے کے لیے کروز میزائل موجود ہیں۔ وہ ذرائع کا کہنا ہے کہ چائنیز اسسٹنس کی وجہ سے وہاں انہیں کچھ ایک ان کے پاس سائبر اسسٹنس ہے، جو کہ ان کے پاس وہ ویپن تھا، اور اس کے ذریعے انہوں نے ڈیگو گارشیا نیول بیس کو، ملٹری بیس کو نشانہ بنایا تھا۔ اور اگر وہی کمک سائبر اسسٹنس ان کے پاس ہوئی اور ایران نے سائبر اٹیک اسی طرح کیا 10 مارچ کی طرح، تو وہاں پر جو امریکن جہاز ری فیول کے لیے جائیں گے
وہاں پر میزائل کی اپلوڈنگ کے لیے جائیں گے, لاجسٹیکل سپورٹ کے لیے جائیں گے, تو اگر ایرانی سپورٹ کے ساتھ ایران چائنا مل کے وہ ڈسٹرب کر دیتے ہیں, تو وہاں پر کیونکہ وہ ٹوٹلی ڈیجیٹائز ہے وہ ملٹری بیس, مگر اتنا جدید ترین نہیں ہے کہ چائنیز ٹیکنالوجی کا وہ مقابلہ کر سکیں یا موازنہ کر سکیں. لہٰذا اگر چائنا نے ایران کے ساتھ مل کے وہ جو لاجسٹیکل سپورٹ جو ہے جسے PCL وغیرہ کہا جاتا ہے اور PLC, اگر وہ ڈسٹرب کر دیا تو وہاں پر نہ ہی میزائل اپلوڈ ہو سکیں گے, نہ ہی ری فیولنگ ہو سکے گی, اور نہ ہی سائبر اسسٹنس مل سکے گی, جس کی وجہ سے وہ وہاں سے ایران کے اوپر اٹیک نہیں کر سکتے. تو معاملہ یہاں پر بہت گھمبیر ہو چکا ہے, کافی انسرٹن ہے, اور لگتا یہ ہے کہ اب دوبارہ جنگ شروع ہوگی. اگر شروع ہوگی تو ایران کے پاس بھی لیوریج ہے کہ وہ بآسانی ڈیگو گارشیا اور امریکن نیول بلاکیڈ کو ہرمز میں نشانہ بنا سکتے ہیں. مزید اپڈیٹ کے ساتھ ہمارے ساتھ رہے گا, آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. نوید صدیقی کو اجازت دیں. السلام.